अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह अन-निसा है। आज की तजवीद क्लास में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 129 से लेकर 131 तक पढ़ेंगे। सबसे पहले तिलावत कुरान, बाद में इंशाअल्लाह ताला इन आयात को मैं आपको तजवीद के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। चले आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलन तस्ततीअू अन तअदिलू बैनन निसाइ वलौ हरस्तुम फला तमीलू कुल्लल मैली फतज़रूहा कल्मुअल्लक़ह वइन तुस्लिहू वतत्तक़ू फ़इन्नल्लाह कान गफ़ूरर रहीमा वइन यतफ़र्रक़ा युग़निल्लाहु कुल्लन मिन सअतिह वकानल्लाहु वासिअन हकीमा वलिल्लाहि मा फिस्समावाति वमा फिल अर्द वलक़द वस्सैनल्लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम वइय्याकुम अनित्तक़ुल्लाह वइन तकफुरू फ़इन्न लिल्लाहि मा फिस्समावाति वमा फिल अर्द वकानल्लाहु गनिय्यन हमीदा। चलिए आइए इन आयात को अब हम तजवीद के साथ पढ़ना सीखते हैं। वलन तस्ततीअू, या देखिए वलन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है तार है और ता जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम ये इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। और आगे देखिए तस्ततीअू, ऊ, यहाँ पे वाव मदा हो रहा है, वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश है और इस पर छोटी सी मद भी है, तो हम यहाँ 3 या 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? वलन तस्ततीअू अन तअदिलू, या देखें अन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है तार है और ता जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। कैसे? अन तअदिलू बैनन निसाइ, या देखिए बैनन निसा, यहाँ खाली से पहले ज़बर है और इस पर मद भी है। ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? बैनन निसाइ वलौ हरस्तुम फला तमीलू कुल्लल मैली फतज़रूहा कल्मुअल्लक़ह, या देखिए फतज़रूहा कल्मुअल्लक़ह, यहाँ पे आपको देखिए वो छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वफ़ की सूरत में हा साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? फतज़रूहा कल्मुअल्लक़ह वइन तुस्लिहू, या देखिए वइन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है तार है और ता जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। कैसे? वइन तुस्लिहू वतत्तक़ू फ़इन्नल्लाह कान गफ़ूरर रहीमा, या देखिए फ़इन्नल्लाह, यहाँ अल्लाह का नाम पुर पढ़ा जाएगा क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है। और आगे देखिए कान गफ़ूरर, रॉ के पर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है रॉ आ रहा है और रॉ जो है हुरूफ़ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम होगा, तो हम इसे बिना गुन्ने के पढ़ेंगे। कैसे? गफ़ूरर रहीमा वइन यतफ़र्रक़ा, ये देखिए वइन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है या आ रहा है और या जो है हुरूफ़ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम होगा, तो हम इसे थोड़ा सा गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। कैसे? वइन यतफ़र्रक़ा युग़निल्लाहु कुल्लन मिन सअतिह, यहाँ देखिए कुल लम, लाम के ऊपर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है मीम आ रहा है
اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے غنّے کے ساتھ پڑھیں گے۔ اور آگے دیکھیں من، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے سین آ رہا ہے، اور سین جو ہے اکفا کا ورڈ ہے تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے۔ کیسے؟ کُلًّا من سعتہ، یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ پھر مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ وقف کی صورت میں ہا جو ہے ساکن ہو جائے گا۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ کُلًّا من سعتہ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا۔ یہ دیکھیں وَكَانَ اللَّهُ، یہ اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے۔ اور آگے دیکھیں واسعًا، عین کے اوپر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے ہا آ رہا ہے، اور ہا جو ہے حروف ہلکی کا ورڈ ہے تو ہم یہ اظہار کریں گے، ہم اسے بنا غنّے کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ۔ یہاں دیکھیں وَلِلَّہ، یہاں اللہ کا نام باریک پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے۔ اور آگے دیکھیں مَا فِي السَّمَاوَاتِ، یہاں دونوں جگہوں پہ کھڑی حرکات ہے تو ہم یہاں 2 یا 3 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ۔ یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے تو یہ پھر مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ وقف کی صورت میں واج جو ہے ساکن ہو جائے گا۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ، یا دیکھیں وَلَقَدْ، یہاں دال ساکن ہے تو یہاں پر کلکلہ ہوگا۔ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ، یا دیکھیں من، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے قوف آ رہا ہے، اور قوف جو ہے اکفا کا ورڈ ہے تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے۔ کیسے؟ من قبلکم وإیاکم ان اتقوا اللہ، یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے تو یہ پھر مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ وقف کی صورت میں ہا جو ہے ساکن ہو جائے گا۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ ان اتقوا اللہ وَإِن تَكْفُرُوا، یا دیکھیں وَإِن، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے تا آ رہا ہے، اور تا جو ہے اکفا کا ورڈ ہے تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے۔ کیسے؟ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ، یہ دیکھیں فَإِنَّ، یہاں نون مشدد ہے تو یہاں پر غنّہ ہوگا، اور لِلَّهِ، یہاں اللہ کا نام باریک پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے۔ فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ، یہاں دونوں جگہوں پر کھڑی حرکات ہے تو ہم یہاں 2 یا 3 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، یہ دیکھیں وَمَا فِي الْأَرْضِ، یہاں پہ آپ کو چھوٹی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے تو یہ پھر مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ وقف کی صورت میں واج جو ہے ساکن ہو جائے گا۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا، یہ دیکھیں وَكَانَ اللَّهُ، یہ اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے۔ اور آگے دیکھیں غنیًّا، یا کے اوپر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے ہا آ رہا ہے، اور ہا جو ہے حروف ہلکی کا ورڈ ہے تو ہم یہاں اظہار کریں گے، ہم اسے بنا غنّے کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا۔ یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ آپ نے اس سبق کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے۔ جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے آپ کے مخارج میں اور آپ کے تلفظ میں بہتری نہیں آئے گی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔